जिंदगी के चंद कड़वे सच। सच नंबर 1, माँ के सिवा कोई वफादार नहीं है। सच नंबर 2, गरीब का कोई दोस्त नहीं बनता। सच नंबर 3, लोग अच्छी सीरत को नहीं बल्कि अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं। सच नंबर 4, इज्जत सिर्फ पैसे की है, इंसान की कोई इज्जत नहीं है। सच नंबर 5, इंसान जिस शख्स के लिए दिल से मुखलिस हो वही शख्स धोखा देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल कहफ की आयत नंबर 87 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसने कहा, जो इनमें से जुल्म करेगा हम उसको सज़ा देंगे, फिर वो अपने रब की तरफ पलटाया जाएगा और वो इसे और ज़्यादा सख्त अजाब देगा। आयत नंबर 88। और जो इनमें से ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा उसके लिए अच्छी जज़ा है और हम उसको नरम अहकाम देंगे। आयत नंबर 89। फिर उसने एक दूसरी मुहिम की तैयारी की। आयत नंबर 90। यहाँ तक कि तुलुए आफ्ताब की हद तक जा पहुँचा। वहाँ उसने देखा कि सूरज एक ऐसी कौम पर तुलु हो रहा है जिसके लिए धूप से बचने का कोई सामान नहीं है। इसकी तफसीर है, यानी वो ममालिक फतह करता हुआ मशरिक की जानिब ऐसे इलाके तक पहुंच गया जहां महज़ब दुनिया की सरहद ख़त्म हो गई थी और आगे ऐसी वहशी कौमों का इलाका था जो इमारतें बनाना तो दरकिनार खैमे बनाना तक नहीं जानती थी। आयत नंबर 91। ये हाल था उनका और जुल्करनैन के पास जो कुछ था उसे हम जानते थे। आयत नंबर 92। फिर उसने एक और मुहिम का सामान किया। आयत नंबर 93। यहाँ तक कि जब वो दो पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो उसे उनके पास एक कौम मिली जो मुश्किल ही से कोई बात समझती थी। इसकी तफसीर है, चूँकि आगे ये जिक्र आ रहा है कि इन दोनों पहाड़ों के इस तरफ याजूज माजूज का इलाका था, इसलिए लामहला इन पहाड़ों से मुराद काकिशिया के वो पहाड़ी सिलसिले ही हो सकते हैं जो बहरे खज़र और बहरे अस्वद के दरमियान वाक़या हैं, यानी उसकी ज़ुबान जुल्करनैन और उसके साथियों के लिए करीब करीब बिल्कुल अजनबी थी। सख्त वहशी होने के सबब से ना कोई उनकी ज़ुबान से वाकिफ़ था और ना वो किसी गैर ज़ुबान से वाकिफ़ थे। आयत नंबर 94। उन लोगों ने कहा कि ए जुल्करनैन, याजूज और माजूज इस सरजमीन में फसाद फैलाते हैं, तो क्या हम तुझे कोई टैक्स इस काम के लिए दें कि तू हमारे और इनके दरमियान एक बंद तामीर कर दे। इसकी तफसीर है, याजूज माजूज से मुराद जैसा कि पहले इशारा किया जा चुका है, एशिया के शुमाली मशरकी इलाके की वो कौमें हैं जो कदीम ज़माने से मुतमद्दन ममालिक पर गरद गिराना हमले करती रही हैं और जिनके सैलाब वक्तन फ़वक्तन उठकर एशिया और यूरोप दोनों तरफ रुख करते रहे हैं। बाइबल की किताब पैदाइश बाब नंबर 10 में इनको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफस की नस्ल में शुमार किया गया है और यही बयान मुसलमान मौरख़ीन का भी है। हज़कियेल के सहीफ़े बाब 38 और 39 में इनका इलाका रूस और तोबल मौजूदा मास्को बताया गया है। इसराइली मौरख यूसिफोस इनसे मुराद सेथियन कौम लेता है जिसका इलाका बहरा अस्वद के शमाल और मशरिक में वाक़या था। जैरून के बयान के मुताबिक माजूज काकिशिया के शुमाल में बहरा खज़र के करीब आबाद थे। आयत नंबर 95। उसने कहा, जो कुछ मेरे रब ने मुझे दे रखा है वो बहुत है, तुम बस मेहनत से मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे और इनके दरमियान बंद बनाए देता हूँ। इसकी तफसीर है, यानी फरमारवा होने की हैसियत से मेरा ये फ़र्ज़ है कि अपनी रियाया को गारतगरों के हमले से बचाऊं। इस मुल्क के लिए तुम पर कोई अलग टैक्स लगाना मेरे लिए जायज़ नहीं है। मुल्क का जो ख़जाना अल्लाह ताला ने मेरे हवाले किया है
وہ اس خدمت کے لیے کافی ہے، البتہ ہاتھ پاؤں کی محنت سے تم کو میری مدد کرنی ہوگی۔ آیت نمبر 96، مجھے لوہے کی چادریں لا کر دو۔ آخر جب دونوں پہاڑوں کے درمیان خلا کو اس نے پاٹ دیا تو لوگوں سے کہا کہ اب آگ دہکاؤ، حتیٰ کہ جب یہ آہنی دیوار بالکل آگ کی طرح سرخ ہو گئی تو اس نے کہا لاؤ اب میں اس پر پگھلا ہوا تانبا انڈیلوں گا۔ آیت نمبر 97، یہ بند ایسا تھا کہ یاجوج ماجوج اس پر چڑھ کر بھی نہ آ سکتے تھے اور اس میں نقب لگانا ان کے لیے اور بھی مشکل تھا۔ آیت نمبر 98، ذوالقرنین نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے، مگر جب میرے رب کے وعدے کا وقت آئے گا تو وہ اس کو پیوند خاک کر دے گا اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اگرچہ میں نے اپنی حد تک انتہائی مستحکم دیوار تعمیر کی ہے، مگر یہ لازوال نہیں ہے، جب تک اللہ کی مرضی ہے یہ قائم رہے گی، اور جب وہ وقت آئے گا جو اللہ نے اس کی تباہی کے لیے مقدر کر رکھا ہے تو پھر اس کو پارا پارا ہونے سے کوئی چیز نہیں بچا سکے گی۔ وعدے کا وقت ذو معنی لفظ ہے، اس سے مراد اس دیوار کی تباہی کا وقت بھی ہے اور وہ ساتھ بھی جو اللہ نے ہر چیز کی موت اور فنا کے لیے مقرر فرما دی ہے، یعنی قیامت۔ اس دیوار کے متعلق تفصیلی معلومات کے لیے ملاحظہ ہو زمیمیہ نمبر 2۔ یہاں پہنچ کر ذوالقرنین کا قصہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ قصہ اگرچہ کفار مکہ کے امتحانی سوال پر سنایا گیا ہے، مگر قصہ اصحاب کہف اور قصہ موسیٰ علیہ السلام و خضر کی طرح اس کو بھی قرآن نے اپنے قاعدے کے مطابق اپنے مدعے کے لیے پوری طرح استعمال کیا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ ذوالقرنین جس کی عظمت کا حال تم نے اہل کتاب سے سنا ہے، محض ایک فاتح ہی نہ تھا بلکہ توحید اور آخرت کا قائل تھا، عدل و انصاف اور فیاضی کے اصولوں پر عامل تھا، اور تم لوگوں کی طرح کم ظرف نہ تھا کہ ذرا سی سرداری ملی اور سمجھ بیٹھے کہ ہم چومن دیگر نیست۔ آیت نمبر 99، اور اس روز ہم لوگوں کو چھوڑ دیں گے کہ سمندر کی موجوں کی طرح ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہوں، اور سور پھونکا جائے گا اور ہم سب انسانوں کو ایک ساتھ جمع کریں گے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی قیامت کے روز ذوالقرنین نے جو اشارہ قیامت کے وعدہ برحق کی طرف کیا تھا، اسی کی مناسبت سے یہ فکرے اس کے قول پر اضافہ کرتے ہوئے ارشاد فرمائے جا رہے ہیں۔ آیت نمبر 100، اور وہ دن ہوگا جب ہم جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے۔ آیت نمبر 101، ان کافروں کے سامنے جو میری نصیحت کی طرف سے اندھے بنے ہوئے تھے اور کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہ تھے۔ آیت نمبر 102، تو کیا یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے یہ خیال رکھتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر میرے بندوں کو اپنا کارساز بنا لیں؟ ہم نے ایسے کافروں کی ضیافت کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے۔ اس کی تفسیر ہے یہ پوری صورت کا خاتمہ کلام ہے، اس لیے اس کی مناسبت ذوالقرنین کے قصے میں نہیں بلکہ صورت کے مجموعی مضمون میں تلاش کرنی چاہیے۔ صورت کا مجموعی مضمون یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قوم کو شرک چھوڑ کر توحید اختیار کرنے اور دنیا پرستی چھوڑ کر آخرت پر یقین لانے کی دعوت دے رہے تھے، مگر قوم کے بڑے بڑے سردار اپنی دولت اور شوکت و حشمت کے زوم میں نہ صرف آپ کی اس دعوت کو رد کر رہے تھے بلکہ ان چند راستی پسند انسانوں کو بھی جنہوں نے یہ دعوت قبول کر لی تھی ظلم و ستم اور تحقیر و تذلیل کا نشانہ بنا رہے تھے۔ اور پھر وہ ساری تقریر کی گئی جو شروع صورت سے یہاں تک چلی آ رہی ہے، اور اسی تقریر کے دوران میں یک کے بعد دیگرے ان 3 قصوں کو بھی جنہیں مخالفین نے امتحاناً دریافت کیا تھا ٹھیک موقع پر نگینوں کی طرح جڑ دیا گیا۔ اب تقریر ختم کرتے ہوئے پھر کلام کا رخ اسی مدعے کی طرف پھیرا جا رہا ہے جسے تقریر کے آغاز میں پیش کیا گیا تھا اور جس پر رکوع 4 سے 8 تک مسلسل گفتگو کی جا چکی۔
یعنی یہ سب کچھ سننے کے بعد بھی ان کا خیال یہی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ روش ان کے لیے نافع ہوگی۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 103 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔